لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك الله. ضرور حج کا حج سارے حاجیوں کو میرے طرف سے مبارک. اللہ اس کو سارے ارکان صحیح طریقے سے ادا کرنے کی ہدایت دین دے. اللہ قوم کے واسطے دعا کرنے کی ہدایت دین دے. اللہ سب سارے سارے جتنے بھی مسلمان ہیں اللہ قریب ہو امیر ہو کوئی بھی ہو اللہ ان سب کی سلامتی کے واسطے سارے کو حج کے بلانا. اللہ تعالیٰ آئندہ سال سارے مومن مسلمان کو حج کو بلانا عمرہ کے واسطے اللہ نصیب کرنا سب کے واسطے. بھی ہمارے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں اللہ کے پاس دعا کرو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس روز مبارک کے پاس سلام پہنچو ہماری طرف سے آخری زندگی تک سب نصیب کر. اللہ میرے بچوں کو اللہ حاجیوں کی خدمت کرنے کی ہدایت دے. اللہ میرے بچوں کو اللہ اس قوم کی خدمت کرنے کی ہدایت دے. اللہ سارے عالم کے مسلمانوں کی غریبی امیر کی سب کی دعا امین کریں. میری طرف سے جو بھی بولنے میں غلطی ہوئی اللہ میں معافی چاہتی. اللہ میرے بچوں سارے عالم کے مسلمانوں کی بنا زندگی بھر زندگی بھر زندگی بھر حاجی کی خدمت کریں دے غریب کی مدد کریں دے. ہماری یہی التجا ہے اللہ ہماری التجا قبول کریں دے. پانی سے گزاریں دے اللہ ان کی بھرپور حفاظت کریں دے. بس سب آمین. الحمدللہ جو ہمارے والدہ صاحبہ یہاں پہ تشریف لائے بیزر زبیر احمد صاحب کے اور یہ سلسلہ زبیر صاحب منسٹر یا ایم ایل اے ہو کے نہیں کر رہے بلکہ یہ سلسلہ جب سے وہ کچھ بھی نہیں تھے تب سے یہ سلسلہ ان کا جاری ہے اور ان کے بھائی پورے اس میں خدمت میں. سامنے کوئی بھائی سامنے آتا نہیں میڈیا میں نہیں آتا لیکن پیچھے سے پوری جتنے بھی بسز آپ دیکھ رہے ہیں ہر حج کے نئے ٹائم پہ ان کی بہت محنت رہتی ہے بھائیوں کی بھی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی محنت کو قبول فرمائے اور والدہ صاحبہ کبھی بھی ہم کو بھی ان کے بچے جیسے سمجھتے ہیں ان کی دعائیں ہر وقت یہی رہتی ہیں کہ ضمیر صاحب کو جب تک ہیں انہوں قوم کی خدمت کریں اور ہر طریقے سے کوئی بھی مسئلہ ہے وہ مسئلے پہ وہ آگے چل کے کام کریں کر کے ان کی دعائیں ہیں. الحمدللہ ان کی دعائیں اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول بھی کر کے کیونکہ آپ دیکھتے ہیں جب تک والدہ کی دعا رہتی ہے کوئی بھی والدہ کی دعا جو لیتا ہے وہ کبھی بھی چھوٹا نہیں ہوتا تو ان کی دعائیں ہر وقت ہے الحمدللہ اور سدا ان کی دعائیں ہم تمام کے اوپر رہے کر کے اس موقع پہ میں بولنا چاہتا ہوں. جی جی اب جیسے آپ جانتے ہیں کہ یہ لنگر ضمیر صاحب کا جو چل رہا ہے روز 25,000 سے زائد لوگ ہم ٹارگیٹ رکھے تھے 25,000 لوگ کھائیں گے بول کے لیکن جاتے جاتے 30-35,000 ہو گئے ابھی
ایک آٹھ دن سے یہاں اطراف کے ایریا والے اور جتنے بھی کالجز ہیں کالجز کے اسٹوڈینٹس بھی آ کے یہاں گئے اور اس کے اندر ایک غریب بچی کی والنٹری کی گئی، ان کے پاس پیسہ نہیں تھا شادی کرنے کے لیے، ہم لوگ ان کی شادی کرا دیے کیونکہ اس دن بریانی بھی پکا رہے تھے، تو جتنے بھی شادی کے چیزیں ہونا تھا وہ والنٹیئرز ہم سب مل کے وہ بھی ارینج کر کے ایک شادی بھی کرا دیے اس موقع پہ۔ Thank you.